سید نبی کی سنت کو زندہ کیا. آپ میں ہمیشہ کہتا ہوں آپ کے اندر بہترین صلاحیتیں موجود ہیں. آپ دور دور تک نقشہ بدل سکتے ہیں, ہدایت پھیلا سکتے ہیں. اللہ کے واسطے اپنے کو پہچانیے. آپ بازاروں میں بے حیا عورتوں لڑکیوں کے پیچھے پھرنا آپ کے شایع نشان نہیں ہے. آپ اولیاء اللہ کی اولاد ہیں, آپ مشائخ کی یادگار ہیں. یہ وادی بڑے بڑے روحانی اولیاء اللہ کی ریاست رہی ہے. چوٹی کے لوگوں نے چاروں طرف سے آ کر, اور کوئی اپنی مرضی سے نہیں آتا تھا, وہ چاہے امیر کبیر ہوں سیدنا علی سیدنا حمدانی رحمۃ اللہ علیہ, اور چاہے اور مشائخ ہوں, وہ سب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اشاروں پر یہاں آتے تھے. آپ پھر سے واپس جائیے اپنے ماضی کی طرف, اور ہم سب کے لیے بھی دعا کرتے رہیے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس شر سے خیر کو ظہور فرما دے, اور ایک اجتماعی توبہ ہم اور آپ سب کر لیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.